मुख्तसर हम्द व सना के बाद सूरह फतह उसकी आखिरी आयत नंबर 29 बनती है 29, उसका कुछ हिस्सा तलावत किया गया है। इसमें अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। वल्लज़ीना मअहू, और आपके सहाबाए किराम, अशिद्दाउ अलल कुफ़्फ़ार, वो काफरों पर बड़े सख्त हैं। रुहमाउ बैनहुम, आपस में वो बड़े रहम दिल हैं। तराहुम रुक्अन सुज्जदा, आप उनको देखते हैं कि रुकू भी करते हैं, सुजूद भी करते हैं। यब्तगून फज़लन मिनल्लाहि व रिज़वाना, वो अल्लाह का फज़ल और अल्लाह की रज़ामंदी तलाश करते हैं। सहाबाए किराम, उनके तज़किरे कुरान मजीद से करते जाएं, अहादीस से करते जाएं। कितने खुतबे इसके लिए दरकार हैं, कितने महीने से गुजर जाएं, सहाबाए किराम के तज़किरे ख़त्म ना हो, उनके फ़ज़ाइल व मनाक़िब ख़त्म ना हो। अल्लाह ताला ने यहाँ पर जो आयत हमने तिलावत की उसमें जो खूबियाँ जिक्र की, उनका जिक्र ये किया कि वो काफिरों के खिलाफ बड़े सख्त हैं, आपस में बड़े रहम दिल हैं, बड़े नरम दिल हैं। सूरह तौबा आयत नंबर 100, अल्लाह ने फरमाया वस्साबिकूनल अव्वलून मिनल मुहाजिरीन वल अंसार, मुहाजिरीन में से और अंसार में से जो सबकत ले जाने वाले, पहले वाले, ईमान लाने वाले। वल्लज़ीना तबअूहुम बिइहसान, और उसके बाद जो इस एहसान वाले रास्ते में उनके बाद चलते रहे, पहले भी और बाद वाले भी। रज़ियल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन्हु, अल्लाह उनसे राज़ी हो गया है, वो अल्लाह से राज़ी हो गए हैं। जिनको अल्लाह का कुरान कहता है कि अल्लाह उनसे राज़ी है, हमारा ईमान है, अहले ईमान का ईमान है कि सहाबाए किराम से अल्लाह राज़ी है और वो अल्लाह से राज़ी हैं। ये अल्लाह का वादा है, ये अल्लाह के कुरान का ऐलान है कि रज़ियल्लाहु अन्हुम, अल्लाह उनसे राज़ी हो गया है। उनके बारे में कोई बंदा कुछ भी कहता रहे, किसी तरह के उनके खिलाफ बातें की जाए, अल्लाह का कुरान क़यामत तक इस बात की गवाही देता रहेगा कि रज़ियल्लाहु अन्हुम, जो कुरान को मानता है उसे ये बात तस्लीम करना पड़ेगी कि अल्लाह का कुरान कहता है कि अल्लाह सारे के सारे सहाबाए किराम से राज़ी है, सारे के सारे सहाबाए किराम अल्लाह से राज़ी हैं। और फिर अल्लाह ताला ने इब्तिदा की, फरमाया कि वस्साबिकूनल अव्वलून मिनल मुहाजिरीन वल अंसार, जो मुहाजिरीन के पहले और अंसार के पहले ईमान लाने वाले, बात वहाँ से शुरू की। मुहाजिरीन में से पहले ईमान लाने वाले वो अबू बकर सिद्दीक हैं, उमर फारूक हैं, उस्मान गनी हैं, अली मुर्तज़ा हैं और बाकी सहाबाए किराम हैं। अंसार में से जो मदीना में मौजूद थे, जो ईमान लाने वाले, ये सारे के सारे इब्तिदा वाले मुहाजिरीन में से जो मक्का में ईमान लाए, जो मदीना में ईमान लाए, अल्लाह का कुरान कहता है रज़ियल्लाहु अन्हुम, अल्लाह उन सभी से राज़ी हो गया है, इब्तिदा वालों से भी राज़ी हो गया है। वल्लज़ीना तबअूहुम बिइहसान, और जो एहसान के रास्ते में उनके पीछे चल पड़े, अल्लाह उनसे भी राज़ी हो गया है। इतनी ही बात नहीं, फरमाया व अअद्द लहुम जन्नात, अल्लाह ने उनके लिए जन्नतें तैयार कर दी हैं। हर सहाबी के लिए अल्लाह ने जन्नत तैयार कर दी है। तजरी तहतहल अन्हार, उसके नीचे नहरें बह रही हैं। खालिदीन फीहा अबदा, उसमें हमेशा हमेशा रहेंगे। ज़ालिकल फौज़ुल अज़ीम, अल्लाह का कुरान कहता है ये सहाबाए किराम बहुत बड़ी कामयाबी हासिल करते हैं। सही बुखारी के हदीस,
صحیح مسلم میں بھی ہے. صحیح مسلم میں حدیث نمبر 2514 نبی علیہ السلام نے فرمایا لا تسبوا احدا من اصحابی، میرے صحابہ میں سے کسی ایک کو بھی گالی نہ دینا، اس لیے فإن أحدكم لو أنفق مثل أحد ذهبا، اگر تم میں سے کوئی ایک بندہ احد پہاڑ جتنا سونا خرچ کر دے ما أدرك مد أحدهم ولا نصيفه، تو وہ ان صحابہ کرام کے مقابلے میں جتنا اس طرح دو ہتھیلیوں کو ملا کے بندہ کوئی ایک چیز دے دے، اتنا یا اس سے آدھا بھی بندہ ان صحابہ کرام کے درجات پر نہیں پہنچ سکتا. صحابہ کرام نے جو عمل کیا، صحابہ کرام کی جو اللہ تعالیٰ کی رضامندی ان کے لیے ہوئی، وہ ایک بندہ احد پہاڑ وہ سونے کا جتنا احد پہاڑ اتنا سونا دے دے، تو صحابہ کرام نے ایسے دو ہتھیلیاں بار کے جو اللہ کے راستے میں کیا ہوگا اتنا بھی نہیں ہو سکتا. ایک ہتھیلی ولا نصیفہ، دو ہتھیلیاں نہیں بلکہ ایک ہاتھ کے اندر جو کچھ آتا ہے صحابہ کرام نے اتنا خرچ کر دیا ہے. بعد والے لوگ احد پہاڑ اتنا سونا خرچ کر دیں. صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت جو کہ امت مسلمہ کے اندر اس بات کا اتفاق ہے کہ صحیح بخاری صحیح مسلم یہ قرآن مجید کے بعد صحیح ترین اور معتبر ترین کتابیں ہیں. ان کے اندر اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ بعد والے ان کے درجے کو نہیں پہنچ سکتے. صحیح الجامع میں ایک روایت ہے، شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اسے حسن کہا. نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ من سب اصحابی، جو میرے صحابہ کرام کو گالی دے گا فعلیہ لعنت اللہ، اس پر اللہ کی لعنت ہے، والملائکۃ، فرشتوں کی لعنت ہے، والناس اجمعین، اور سارے لوگوں کی لعنت ہے. صحیح مسلم کی حدیث نمبر 2531 نبی علیہ السلام نے فرمایا النجوم امانۃ للسماء، ستارے آسمان کے لیے امن کی نشانی ہے. فاذا ذهبت النجوم اتى السماء ما توعد، اگر آسمان سے ستارے ختم ہو جائیں تو پھر پیچھے قیامت ہی رہ جاتی ہے. جب آسمان کے ستارے ختم نہ ہو، ختم ہو جائیں تو پیچھے جس چیز کا تمہارے ساتھ وعدہ کیا گیا ہے وہ کام ہو جائے گا. وہ ہے کہ جب تک آسمان کے اوپر ستارے موجود ہیں، آسمانوں میں امن موجود ہے، جب ستارے ختم ہو جائیں گے پھر یوم تبدل الارض غیر الارض، یہ سب چیز ختم ہو جائے گی. وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ، پھر اللہ تعالیٰ باقی رہ جائے گا، باقی ہر چیز ختم ہو جائے گی، پھر قیامت قائم ہو جائے گی. ایسے نبی علیہ السلام نے فرمایا وَأَنَا أَمَانَةٌ لِأَصْحَابِي فَإِذَا ذَهَبَ أَتَى أَصْحَابِي مَا يُوعَدُونَ فَإِذَا ذَهَبْتُ، جس وقت میں چلا جاؤں گا تو پھر میرے صحابہ کے بعد اوپر وہ چیز آ جائے گی جو کہ جس کا وعدہ کیا گیا ہے. وَأَصْحَابِي أَمَانَةٌ لِأُمَّتِي، اور میرے صحابہ کرام امت کے لیے امن کی نشانی ہے. فَإِذَا ذَهَبَ أَصْحَابِي، جس وقت صحابہ کرام چلے جائیں گے عطا امتی ما یوعدون، پھر امت کے لیے وہ چیز آ جائے گی جس کا ان کے لیے وعدہ کیا جائے گا. تو صحابہ کرام اس امت کے لیے امن کی نشانی. صحیح مسلم کی یہ روایت ہے. اور صحابہ کرام چلے گئے تو بعد میں فتنے، بعد میں شرک، بعد میں خرافات، بعد میں جو کچھ بھی ہوتا رہا، تو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ وَأَصْحَابِي أَمَانَةٌ لِأُمَّتِي، میرے صحابہ کرام میری امت کے لیے امن کی نشانی ہیں. سورۃ الحجرات کی آیت نمبر 7 اللہ نے فرمایا وَاعْلَمُوا أَنَّ فِيكُمْ رَسُولَ اللَّهِ، یاد رکھو تمہارے اندر اللہ کے رسول ہیں. لَوْ يُطِيعُكُمْ فِي كَثِيرٍ مِّنَ الْأَمْرِ لَعَنِتُّمْ، جو تم باتیں کہتے ہو اگر اللہ کے نبی تمہاری ساری باتیں مانتے جائیں تو تم مشکل میں پڑ جاؤ گے. لیکن صحابہ کرام تمہارے لیے اللہ تعالیٰ کوئی ڈگریاں جاری کرنے لگے ہیں، سرٹیفکیٹ جاری کر رہے ہیں. وَلَٰكِنَّ اللَّهَ حَبَّبَ إِلَيْكُمُ الْإِيمَانَ، اے صحابہ کرام اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے ایمان کو پسند کر لیا ہے. اللہ کو پسند ہے کہ صحابہ کرام کے اندر ایمان ہے. وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ،
کے اندر ایمان کو مزین کر دیا ہے، دل کے اندر ایمان کو داخل کر دیا ہے۔ قرآن کو ماننے والے قرآن کو مانیں گے، سمجھیں گے، اور یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے کہ وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ۔ اللہ کا قرآن کہتا ہے کہ صحابہ کرام کے دلوں کے اندر اللہ نے ایمان کو مزین کر دیا تھا۔ وَكَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ، اور اللہ نے تمہارے لیے کفر کو ناپسند جانا، والفسوق والعصیان، اور فسق کو، عصیان کو، نافرمانی کو، یہ ساری چیزیں تمہارے اندر نہیں ہیں، صحابہ کرام کے اندر نہیں ہیں۔ پھر ساتھ اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں اعلان کر دیا اولئک ھم الراشدون، اصل ہدایت یافتہ یہ ہیں، ہدایت والے صحابہ کرام ہیں۔ تو حضرات، صحابہ کرام ان کے مقام کو جانا جائے، اہل بیت اطہار ان کے مقام کو جانا جائے، اور جو امت کے اندر بہترین ہستیاں جن کے بارے میں اللہ کا قرآن گواہیاں دیتا ہے، اگر ہر ایک کا احترام کیا جائے، ہر ایک کے مقام کو جو قرآن نے دیا ہے، جو حدیث نے دیا ہے، ان کو مانا جائے، تو پھر امن قائم ہو سکتا ہے۔ اور اللہ کا قرآن کہتا ہے رحماء بینہم، وہ آپس میں بڑے رحم دل تھے، تو امت کو بھی آپس میں بڑے رحم دل ہونا چاہیے۔ جیسے صحابہ کرام ایک دوسرے کے لیے خیر خواہی، محبت، الفت اور رحم دلی کا جذبہ رکھتے تھے، امت کے اندر بھی اسی طرح اتفاق، اتحاد، ایک دوسرے کی رائے کا احترام، اور قرآن مجید اور احادیث کی ادلہ دلیلیں ان کے مطابق احترام کیا جائے، تو پھر امن قائم ہو سکتا ہے۔ صحیح بخاری میں حدیث نمبر 5884 5884، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کے راوی ہیں، کہتے ہیں کہ میں ایک دفعہ نبی علیہ السلام کے ساتھ مدینہ کے بازاروں میں سے ایک بازار میں کہیں گزر رہا تھا۔ نبی علیہ السلام واپس ہوئے تو میں بھی واپس ہو گیا، تو نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ وہ چھوٹا بچہ نوجوان کدھر ہے؟ نوجوان حسن ابن علی کدھر ہیں؟ اور حسن ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کہ ان کو بلاؤ۔ جب ان کو بلایا گیا، فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم بیدہ ہاکذا، نبی علیہ السلام نے اپنے ہاتھ کے ساتھ پیارے حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کو بلایا، اور فالتزمہ، اور اپنے ساتھ چمٹ گیا۔ اپنے ساتھ جس طرح اللہ جب بھی ڈال لیتا ہے، حضرت حسن، حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما یہ نبی علیہ السلام کے پیارے نواسے۔ صحیح بخاری اس بات کی گواہ ہے، ہمارا ایمان اس بات کا گواہ ہے کہ جیسے صحابہ کرام کے ساتھ محبت ہمارے ایمان کا حصہ ہے، ایسے حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ایمان لانا، محبت کرنا ہمارے ایمان کا حصہ ہے۔ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، نبی علیہ السلام کی پیاری بیٹی، لگتے جگر، جن کے بارے میں اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا سیدات نساء اہل الجنہ، یہ جنت کی خواتین کی، عورتوں کی سردار ہیں۔ اور سیدین حسنین کریمین کے بارے میں نبی علیہ السلام نے فرمایا سیدہ شباب اہل الجنہ، یہ جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں، یہ ہماری آنکھوں کے تارے ہیں، یہ ہمارے سروں کے تاج ہیں، ہماری آنکھوں کے اور ہمارے دلوں کے سرور ہیں۔ تو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ حسن کو لائیں۔ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا گیا، نبی علیہ السلام نے اپنے ساتھ لگا لیا اور ساتھ فرمایا اللہم انی احبہ واحبہ، اللہ مجھے حسن سے پیار ہے، اللہ تو بھی اس سے پیار کرنا شروع کر دے۔ واحبہ من یحبہ، اور اللہ جس کو حضرت حسن سے پیار ہے، اللہ تو بھی اس کے ساتھ پیار کرنا شروع کر دے۔ تو ہم اس بات کا اظہار بھی کرتے ہیں کہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے کہ ہمیں حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پیار ہے، ہمیں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان سے پیار ہے۔ تو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جن کو حضرت حسن سے پیار ہے، اللہ تو ان سے بھی پیار کرنا شروع کر دے۔ وقال ابو ہریرہ، حضرت ابو ہریرہ جو اس روایت کے راوی ہیں، وہ کہتے ہیں
फमा काना अहदुन अहब्बा इलैया मिनल हसन इब्न अली बाद मा क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मा क़ाल। जब मैंने ये हदीस नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से सुनी कि अल्लाह मुझे हसन से मोहब्बत है रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से, अल्लाह जो इससे मोहब्बत करता है अल्लाह आप इससे भी हम मोहब्बत कर लें, इससे मोहब्बत करने वालों से भी अल्लाह से भी मोहब्बत हो जाए। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं उस दिन के बाद जब से मैंने ये बात सुनी तो मुझे बहुत ही ज़्यादा प्यार हो गया, मुझे बहुत ही ज़्यादा प्यारे लगने लग गए। हज़रत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के साथ कहते हैं कि मैंने भी फिर बहुत ज़्यादा प्यार किया। जामे तिरमिज़ी में रिवायत है हदीस नंबर 3759 3769। शेख अलबानी रहमतुल्लाह अलैह ने इस रिवायत को हसन कहा। अखबारनी अभी उसामा इब्न ज़ैद बयान करने वाले कहते हैं कि मेरे वालिद हज़रत उसामा इब्न ज़ैद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उन्होंने मुझे ये बात बयान की कि एक दफ़ा मैं नबी अलैहिस्सलाम के पास गया तो नबी अलैहिस्सलाम जब मैं दरवाज़ा खटखटाया नबी अलैहिस्सलाम बाहर तशरीफ लाए, वह मुस्तबिल अला शैइन ला अदरी मा हुआ। तो नबी अलैहिस्सलाम ने चादर ली हुई थी और चादर के अंदर कोई चीज़ छुपी हुई थी, मुझे पता नहीं था कि चादर के अंदर क्या है। फलम्मा फरग़्तु मिन हाजती, कहते कि जब मैंने अपनी बात जो जिस काम के लिए मैं आया था मैंने वो मुकम्मल की। कुल्तु मा हाज़ा लज़ी अंत मुश्तमिलुन अलैहि, कि हुज़ूर ये जो आपकी चादर के अंदर है ये क्या चीज़ है। क़ाला फ़कशफ़हु, कहते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम ने चादर को खोला, फ़इज़ा हसनुन व हुसैनुन अला वरिकैहि, एक तरफ हज़रत हुसैन और एक तरफ हज़रत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जिनको नबी अलैहिस्सलाम फरमाया करते थे रैहानताया, ये दोनों मेरे फूल हैं। दोनों फूलों को नबी अलैहिस्सलाम ने ऐसे अपने सीने के साथ लगाया हुआ और बाहर तशरीफ लेके आए, ऊपर चादर ली हुई। जब चादर को पीछे किया तो हज़रत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु प्यारे नाना के साथ चिपके हुए थे। तो जिनके साथ नाना को प्यार है, जिनको नाना के साथ प्यार है, जिनके साथ सहाबाए किराम को प्यार है, जिनके साथ उम्मत को प्यार है, हमें भी उनके साथ प्यार है। जो अहले बैत के साथ ईमान नहीं लाता, प्यार नहीं करता, उसका ईमान नहीं है। जो हज़रत हुसैन के साथ हज़रत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा के साथ जो प्यार नहीं करता, उसका ईमान नहीं है। तो हज़रात सारे के सारे प्यार का इजहार करना पड़ेगा। सहाबाए किराम उनका भी एहतराम करना पड़ेगा। जो अहले बैत अतहार हैं उनका भी मकाम है। नबी अलैहिस्सलाम के नन्हे नन्हे फूल नबी अलैहिस्सलाम जिनको ऐसे उठाते हैं और अपने साथ ले आते हैं। एक दफ़ा नबी अलैहिस्सलाम नमाज पढ़ा रहे थे, हज़रत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आए, छोटे से थे और आपके साथ देखा गया नबी अलैहिस्सलाम ने सजदा लंबा कर दिया। सजदा लंबा किया, जब वो खुद पीछे हटे तो नबी अलैहिस्सलाम सजदे से उठ गए। एक दफ़ा नबी अलैहिस्सलाम खुतबा दे रहे थे, हज़रत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आए और आते हुए गिर गए। छोटे से थे, छोटा बच्चा गिर जाता है। हज़रत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु गिर गए, नबी अलैहिस्सलाम ने उनको बढ़ के उठा लिया और फरमाया कि इन्न इब्नी हाज़ा सय्यदुन, ये मेरा बेटा सरदार बनेगा। और मैं इस बात का ऐलान करता हूँ कि इंशाअल्लाह एक वक्त वो आएगा जब ये मेरा बेटा उम्मत की दो बड़ी अजीम जमातों, मुसलमानों की दो बड़ी जमातों के दरमियान सुलह करवाने का ये बच्चा सवाब बनेगा। हज़रत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु छोटे से थे, नबी अलैहिस्सलाम ने एक वमा यंतिकु अनिल हवा, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम अपनी ख्वाहिशात से बात ही नहीं करते। अल्लाह की तरफ से वही आती है, अल्लाह ने उनको बताया होता है, अल्लाह की इत्तिला थी, अल्लाह की तरफ से खबर थी कि ये आपका छोटा सा नवासा ये सरदार बनेगा और फिर अल्लाह इनको सरदारी देगा। और फिर ये उम्मत की जब उम्मत के अंदर बहुत ज़्यादा इख्तिलाफ होगा तो वो दो जमातों के दरमियान सुलह करवाने का सबब बनेगा। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत अबी मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के इख्तिलाफ़ चल गए और हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बाद फिर हज़रत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अबी मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उनकी बैत कर ली और उम्मत की दो जमातों के दरमियान
सुलह करवाने का सबब बन गए। सही मुस्लिम में रिवायत है, हदीस नंबर 2408। नबी अलैहिस्सलाम ने एक लंबा खुतबा दिया और उसमें फरमाया कि अम्मा बाद अला अय्युहन नास फइन्नमा अना बशरुन, ऐ लोगों मैं बशर हूँ। और उसके बाद लंबे खुतबे में नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं तुम्हें दो चीज़ें देके जा रहा हूँ। एक और हदीस के अंदर ये है कि मैं तुम्हें दो चीज़ें देके जा रहा हूँ, एक अल्लाह का कुरान और एक नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नत। सही मुस्लिम की हदीस नंबर 2408, इसका हम तज़किरा कर रहे हैं, तर्जुमा कर रहे हैं। इसमें नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं तुम्हें दो चीज़ें देके जा रहा हूँ। अव्वलुहुमा किताबुल्लाह, सबसे पहली अल्लाह की किताब है, कुरान मजीद है। फीहिल हुदा, उसमें हिदायत है, नूर है, तो कुरान मजीद को पकड़ो। सुम्मा काला व अहलु बैती, फिर नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं तुम्हें अपने अहले बैत के बारे में भी बड़ी वसीयत करके जा रहा हूँ। उज़क्किरुकुमुल्लाह फी अहले बैती, उज़क्किरुकुमुल्लाह फी अहले बैती, उज़क्किरुकुमुल्लाह फी अहले बैती। मैं अपने अहले बैत के बारे में तुझे अल्लाह का ये बात याद दिलाता हूँ कि मेरे अहले बैत का ख्याल करना, मेरे अहले बैत उनके साथ मोहब्बत करना, मेरे अहले बैत उनके साथ मोहब्बत करना। सही बुखारी की हदीस नंबर 5994, एक ताबी जिनका नाम हज़रत अब्दुर्रहमान इब्ने अबी नुअम अल-बजली, वो कहते हैं कि कुन्तु शाहिदन इब्ने उमर, मैं हज़रत अब्दुल्ला इब्ने उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा के पास था। तो एक बंदा आया, उसने कहा जी कि अगर मच्छर को मार दिया जाए तो फिर उसका क्या फिदिया होता है, उसका क्या होगा? तो हज़रत अब्दुल्ला इब्ने उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा ने पूछा, मिम्मन अंता, कित्थों आए हैं, कहाँ से आए हो? तो कहता है मिन अहले इराक, मैं इराक से आया हूँ। तो हज़रत अब्दुल्ला इब्ने उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा कहते हैं, उन्ज़ुरु इला हाज़ा यसअलुनी अन दमिल बाऊद, देखो ये बंदा मच्छर के बारे में मुझसे पूछता है। वक़द क़तलू इब्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और नबी अलैहिस्सलाम के नवासे को उन्होंने शहीद कर दिया। और शेखुल इस्लाम इमाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह उन्होंने फरमाया कि हमें हज़रत हसन से, हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा से प्यार है। और फरमाया कि जिस बंदे ने उनको शहीद किया, जिन्होंने शहीद किया, उनके साथ हमारी कोई मोहब्बत नहीं है। और साथ फरमाया कि ऐसे लोगों के ऊपर अल्लाह की लानत है, सारे लोगों की लानत है। तो अहले बैत के साथ मोहब्बत हमारे ईमान का हिस्सा है। सही बुखारी हदीस नंबर 3671, 3671। हमें पता ये चलता है कि सहाबा के नाम जो रुहमा बैनहुम थे ना, अगर उनका आपस के अंदर कोई झगड़ा भी हो गया, बाद में फिर वो रुहमा बैनहुम, अगर उनमें कोई इख्तिलाफ भी हो गया, बाद में फिर भी वो रुहमा बैनहुम, आपस के अंदर उनकी इसी तरह मोहब्बत थी। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से उनके बेटे हज़रत मोहम्मद इब्न हनाफिया कहते हैं, ये सही बुखारी की रिवायत है। उन्होंने कहा कि कुन्तु लिअबी अय्युन नास खैरुन बाद रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी अलैहिस्सलाम के बाद सबसे अफजल और बेहतरीन उम्मत में कौन है? उन्होंने कहा कि अबू बकर। उन्होंने फिर पूछा कि उनके बाद? उन्होंने कहा कि उमर। व खशीतु अन यकूल उस्मान, हज़रत मोहम्मद इब्न हनाफिया कहते हैं कि उसके बाद अगर मैंने पूछा कि फिर कौन, तो वो कहेंगे कि उनके बाद उस्मान। तो मैंने खुद ही कह दिया कि सुम्मा अंता, फिर तो अबदन आपका मकाम है ना। उन्होंने कहा कि मा अना इल्ला रजुलुन मिनल मुस्लिमीन, मैं मुसलमानों में से एक आम आदमी हूँ। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जिस तरह सहाबा किराम के साथ, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के साथ, हज़रत उमर के साथ एहतराम करते थे, प्यार करते थे, इसी तरह हमें भी उनके साथ प्यार करना पड़ेगा। सही बुखारी की हदीस नंबर 3685, और प्यार करने वाले वो भी हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा, वो भी अहले बैत में से। कहते हैं कि जिस वक्त हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु शहीद हो गए, उस वक्त लोग सारे उनको जब कफन दे दिया गया, गुस्ल दे दिया गया, चारपाई पे लगा दिया गया, तो सारे लोग आ रहे हैं उनके लिए बख्शिश की रहमत की दुआएं कर रहे हैं। फलम यरउनी इल्ला रजुलुन आखिदुन मनकिबी, पीछे से एक बंदा आया, उसने मेरे कंधे पे हाथ रखा
جب میں نے پیچھے دیکھا تو وہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے وقت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے وَتَرَحَّمَ عَلَى عمر، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے بڑے اچھے کلمات کہے، اللہ سے مغفرت کی دعا مانگی. اور جو اس کے بعد صحیح بخاری کی اس روایت میں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں ما خلفت احدا احب الی ان القى الله بمثل عمله منك، اے عمر تو چلا گیا ہے، تیرے بعد مجھے کوئی اس طرح کا بندہ نہیں آتا، اس طرح کا بندہ مجھے نظر نہیں آتا کہ جس کے بارے میں یہ سوچ سکوں، میں یہ خیال کروں کہ میں یہ خیال کرتا تھا کہ جس طرح کے اعمال آپ نے کہ اللہ کے پاس جا رہے ہیں اسی طرح کے اعمال میرے بھی ہو جائے تو میں بھی اللہ کے پاس اسی طرح کے اعمال لے کے جاؤں. پھر انہوں نے کہا کہ مجھے یہ پتا تھا کہ اللہ تعالیٰ تمہیں اپنے دونوں ساتھی نبی علیہ السلام اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ہی دفن ہونے کی جگہ دے کے حضرت علی کہتے ہیں اس لیے کہ میں نے یہ سنا تھا کہ نبی علیہ السلام اکثر فرمایا کرتے تھے ذهبت انا وابو بکر وعمر، میں گیا ابو بکر گیا اور عمر گئے، ودخلت انا وابو بکر وعمر، داخل ہوا میں بھی اور ابو بکر بھی اور عمر بھی، وخرجت انا وابو بکر وعمر، میں بھی وہاں سے نکلا اور حضرت ابو بکر بھی نکلے، حضرت عمر بھی نکلے. تو ان کا آپس کے اندر بڑا محبت تھا، بڑا پیار تھا. ایک بات بیان کر کے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نسل میں پیچھے کو جائیں، ان کے چوتھے درجے میں پڑپوتی بنتی ہے ام فرہ جن کا نام ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے چوتھے درجے میں جائیں جن کا نام امام محمد الباقر ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے سید کربلا کے شہید حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کے بیٹے امام زین العابدین، امام زین العابدین کے بیٹے محمد الباقر، امام محمد الباقر جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چوتھے سلسلے میں نیچے آتے ہیں. ادھر ام فروا جو کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چوتھے درجے پہ نیچے آتے ہیں. اور یہ سارے کا سارا واقعہ، یہ واقعہ کربلا کے بعد کی بھی محبت کا اظہار یہاں پہ ہوتا ہے کہ محمد الباقر ان کی شادی ام فروا سے ہو گئی، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پڑپوتے کی شادی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پڑپوتی ان کے ساتھ ہو گئی، جن کا اللہ نے جو بیٹا ان کو دیا ان کا نام امام جعفر الصادق ہے. تو پتہ یہ چلتا ہے کہ صحابہ کرام کی جس طرح کی آپس کے اندر رشتہ داریاں تھیں، محبتیں تھیں، رحماء بینہم، امت بھی اگر اسی طرح ہر ایک کا احترام کرے گی، رحماء بینہم کرے گی، ایک دوسرے کے جتنا جس طرح ایک دوسرے کے لیے ان کے جذبات ہوا کرتے تھے ہر ایک کے اس طرح اگر رکھیں گے تو امن رہے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ یہ جو ان دنوں کے اندر یہ امت کے اندر حالات کے اندر خرابی آ جاتی ہے، اللہ تعالیٰ امن پیدا کر دے، اللہ تعالیٰ محبت پیدا کر دے، اللہ تعالیٰ الفت پیدا کر دے، اللہ تعالیٰ امت کو کتاب و سنت میں جمع کر دے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. الحمدللہ الحمدللہ وسلام علی عبادہ الذین اصطفى. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. صحیح مسلم حدیث نمبر 1163. نبی علیہ السلام نے فرمایا وَأَفْضَلُ الصِّيَامِ بَعْدَ رَمَضَانَ صِيَامُ شَهْرِ اللَّهِ الْمُحَرَّمِ. رمضان کے بعد سب سے زیادہ فضیلت والے روزے اللہ کے مہینے محرم کے روزے ہیں. ایسے بھی نبی علیہ السلام فرما سکتے تھے کہ رمضان کے بعد محرم کے روزے اللہ کو بڑے پسند ہے. نبی علیہ السلام نے محرم الحرام اس مہینے کے بارے میں فرمایا، روزوں کی اہمیت بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ شہر اللہ المحرم، یہ اللہ کا مہینہ ہے، اس میں روزے زیادہ رکھنے چاہیے. جیسے ہم فرضی روزے رکھتے ہیں
اس کے بعد جو نفلی روزے، یوم عاشور کا روزہ ہوتا ہے، یوم عرفہ کا روزہ ہوتا ہے، ایسے ایام 20 کے عربی مہینے کے 13، 14، 15 کے روزے رکھتے ہیں، پیر اور جمعے کے۔ اسی طرح نبی علیہ السلام نے صحیح مسلم کے اس روایت میں فرمایا کہ یہ محرم الحرام والا مہینہ، اس میں بھی بہت زیادہ روزے رکھنے چاہیے۔ اور سنن ابن ماجہ کی حدیث ہے 1734 صحیح حدیث ہے، جب نبی علیہ السلام مدینہ تشریف لائے تو یہودی 10 محرم کا روزہ رکھا کرتے تھے۔ ان سے پوچھا کہ ایسا تم روزہ کیوں رکھتے ہو؟ انہوں نے کہا کہ اس دن اللہ تعالیٰ نے فرعون کو غرق کیا، ہمارے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو نجات دی، ہم ان کے شکر کے طور پر انہوں نے بھی روزہ رکھا، ہم بھی رکھتے ہیں۔ تو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ہم زیادہ حقدار ہیں۔ اور نبی علیہ السلام نے پھر خود بھی یوم عاشور کا روزہ رکھا اور صحابہ کرام کو بھی حکم دیا، اور پھر فرمایا کہ اس کے بعد نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ یہودیوں کی مخالفت سے بچنے کے لیے 9 کا بھی روزہ رکھیں، تو 9 محرم الحرام کا بھی اور 10 محرم الحرام کا بھی یہ روزہ رکھنے چاہیے، یہ سنت ہے۔ اور نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جو یہ روزہ رکھتا ہے، مجھے اللہ سے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ اس بندے کے پورے سال کے پچھلے گناہ معاف فرما دے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم انصر من نصر دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم وجعلنا منہم، واخذل من خذل دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم ولا تجعلنا منہم۔ اللہم انصر الاسلام والمسلمین، اللہم احفظ الاسلام والمسلمین، اللہم اید الاسلام والمسلمین، واذل الشرک والمشرکین، واذل الكفر والکافرین، واذل البدعة والمبتدعین، اللہم دمر دیارہم وخرب بنیانہم وانزل بہم باسک الذی لا تردہ عن القوم المجرمین۔ تعالوا عباد اللہ رحمکم اللہ، ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإیتاء ذی القربى وینہی عن الفحشاء والمنکر والبغی یعظکم لعلکم تذکرون۔ سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔